حکایاتن اندر شام شخص آخ امیت القاغذ تا قلم دور بلے خورا بسن تاریخ دراو اتیل گارس میں لوگوں لے خور کنس اندر بچاؤ خانداری نے آئے باقی آئے ہموں کو ڈسٹرب یہ دوبنہ یہ پوٹ ہے کہ رب سن کارا کلمات لکھے دراو گام نیبر اچھے راہگیر پاکن ہموں کو تانگ دوبنہ یہ تیشت میں ڈسٹرب گا سے بہتر سے تیسے جائے گا سن یہ تیمہ کانچ چیز کر ڈسٹرب دراو وہ دیکھ اس جزیرہ سے کس اندر اندین چھو سمندر مزگن چھو خوش کر اچھانا آگ یہ وہ اچھ مزدو بن یوڑ یہ تین کان تلن کلم تا لگن تحریب لیکن کاغذس پڑ بزاد جزل جلال حضرت اللہ جل شان امیر حنا لیش اتیا اللہ کڑ جانوار آگ ساڑی سمت امین توتی مز ربی پیونتا آخ ترون امسی نسا لکھمی تس پیٹ پتسول دور پہن امیل یہ وچ امسی نحنی تھی راب تجن تھولت جانور سکن کو مخاطب دبنے سے جانور نادان پچھ رب سن تعریف لیکن میں شن دنی ہو گارز کان اگر چھے پتا غیسی شو رب سن تعریف کرن نوٹ سے کری ایک نمی ڈسٹرب سے کری ایک نمی غانگل بہرحال یہ نحنون تلن کام لوگن بے لیکن ہنا گئی جانور آبے ام تل بے آب قطرہ آسس من ترونت لکھمی تس پیٹ یہ حکایا یہ ونس دیتس اجازت قرآن مجید کہ جو ربن کر بیان ادعو الہ سبیل ربی کا بل حکمتی وال موعزت الحسن لوگ سمجھوئی ہوں رب سن دین لوگ سمجھوئی ہوں رب سن قدرت بہترین نصیت سے ہم سن بے یہ نہ نہ بے وہ میں جانور اس مخاطب جانور کو رچھنا دور پہن بھی اٹھے مس دوری پہن تری لٹ ہو جی تری ملٹ تو ان میں جانور اس دوبنے جانور بڑا نادان اگر چھے پتا گشی بچھ رب سن تعریف لیکن سکری ہے کنے میں غانگل جانور اسا زبان حقایت از قدرت جانور کو مخاطب دوبنے اس میدان نادان ونن والا بچھس نادان نادان چک سئی ہم دو اس جانور بکیا چھس نادان بچھ رب سن تعریف لیکن تم نے چچے آخ کوما میں چھو بے آخ کوما سکیا چھوک میں دابن چھوک نادا ہم دو سکیا کوم چھے رو میں چھو ربن کوم تھا مجھ سے سمندر کرن خوشک پرس آوے کھاڑن احمد آب کترہ کترہ چھچن خوشک ایسن کر ہم دو اس پورا طور میں فکر چھوک میں صحیح نادا چھا یہ چون کوم یہ سمندر کرن آخ کتر چھوک سے کھاڑن دبا چھوک سمندر کرن خوشک پس پور چھوک سے نادا ہم دو نادان چھسنب نادان چھوک سے یوتا مشکل مینی خطر سمندر آقا قدر خارن خارن پتی خوش کرن چھ ناممکن این خود زیادہ ناممکن چھ چون تعریف لیکن بزاد جسل جلال حضرت اللہ جل جلال خو جل شان خو سنا سری شبن دانائی راز سنا سری شبن دانائی راز قدیر اس ذل جلال اس بے نیاز اس بس اس میں نوی یہ تحجد نماز اندر مونگ نبی رحمت عائشہ صدیقہ کرن بایا اخدو کو آدھا آواز اس بسن سجد سندر بغی اس نزدیک رب اس ازار بار کرن عرش والا بکیا کر چون تعریف بس تمہی چھ چون تعریف یہ من لائق چھ ذات سل جلال حضرت اللہ قدیر سے ذل جلال سے بے نیاز کیا جی بولی سب دبن تمینا بود نشکرے بود ساری کنی میں بود برخک سویچ بری کنی میں بود برخک سویچ بری یوہی معبود ہو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم